سورہ البلد کی 11ویں آیت میں آتا ہے وَحَدَيْنَهُ النَّجْدَيْنِ، اور ہم نے اسے دو مرتفع راستوں کی طرف ہدایت دی۔ حضور، اس سے کون سے دو راستے مراد ہیں؟ ایک ڈھلوان کا راستہ، ایک چڑھائی کا راستہ۔ چڑھائی کے راستے میں نیکی کی تعلیم ہے، جو بھی نیکی کرتے ہیں وہ مشکل پڑتی ہے اس میں، لیکن انسان کو بلندی تک پہنچا دیتی ہے۔ اور ڈھلوان کے راستے میں بدی کا راستہ ہے، وہ تیزی سے نیچے اترتا ہے، اترنے میں بظاہر آسانی لگتی ہے لیکن انجام کار اس کے لیے بری چیز ہے۔ اچھا جی، اب وقت ہو گیا ہے۔